ارے کیسے لگی کیسے لگی ہماری چھوٹی کوشش آپ کو منشا پے پاک ٹنو محمد خان, آپ تو ویسے کوشش کر رہے ہیں اور بھی اللہ پاک کرے آپ زیادہ کوشش کریں, کیسے لگی یہ کوشش ہماری؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم, سب سے پہلے سب کو السلام علیکم. اس کے بعد جو آپ کا سلوگن ہے منشیا سے پاک ٹنڈو محمد خان, صرف ٹنڈو محمد خان شیر نہیں پورا ضلع ٹنڈو محمد خان, بطور پولیس افسر بطور ایس ایچ او میں منشیا کے خاتمے میں آپ کے ساتھ کھڑا ہوں. پولیس اپنے طور پہ جتنی ایفرٹ دے سکتی ہے وہ لے رہی ہے, لیکن آپ لوگ پولیس کا بازو بنیں. جس طرح آپ یہ ہیلدی ایکٹیویٹی آپ نے کی نوجوانوں کے لیے, بہت شاندار اسٹیپ اور امید ہے کہ مستقبل میں بھی آپ یہ اس کو جاری رکھیں گے. صرف گزارش یہ کروں گا آپ سے کہ آپ ہمارا بازو بنیں, ہماری آنکھیں بنیں, ہماری رہنمائی کریں. انشاءاللہ آپ کی رہنمائی سے اور اللہ کی مدد سے جو آپ نے لوگوں کو خواب دکھا رہے ہیں منشا سے بات کرنا ہوگا, ہم اس کو انشاءاللہ ایک دن ضرور پورا کریں گے. بڑی مہربانی ایس ایچ او ٹنو محمد خان. اسماعیل ابرے صاحب کا وہ پورو گل رہی دس بسم اللہ.